منفرد اور اچھوتا انداز، یہ ہیں لالی ووڈ کی اداکارہ میرا، جو کبھی اپنی دلچسپ انگریزی، کبھی دلکش ڈریس اور کبھی شادی سکینڈل سے جڑی دکھائی دیتی ہیں۔ شاید اسی لیے انہیں سکینڈلز کوئین کا نام دیا جاتا ہے۔ فوٹو سیشن کے دوران بھی میرا کا انداز نرالا، بالوں کے ساتھ کھیلنے کی ادا بھی خوبصورت، ان کی اڑتی زلفیں دیکھنے والے بھی حیران۔ غور کیا تو پتہ چلا کہ ایک خاتون ہیئر ڈرائر کے ذریعے ان کے بالوں کو ہوا دے رہی ہیں۔ اداکارہ میرا فوٹو میں حسین سے حسین تر دکھائی دی۔ اس مقصد کے لیے کسی نے لائٹ پکڑ رکھی تھی اور کسی نے ریفلیکٹر تھام رکھا تھا۔ امین حفیظ، جیو نیوز، لاہور۔